بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، مانسہرہ کے قریب منڈی کا علاقہ جو بالکل ان ایکسپلورڈ سیاحت کے لیے ہے، آج میں اس کی آپ کو سیر کروانے کے لیے لے کے جا رہا ہوں۔ مانسہرہ سے تقریباً 2 گھنٹے کی مسافت پر یہ واقعہ علاقہ تنگ راستوں، پگڈنڈیوں اور سرسبز وادی پر مشتمل ہے۔ اس وادی کو وادی سرن بھی کہتے ہیں اور وادی سرن کا یہ آخری علاقہ منڈی ہے۔ ناظرین، منڈی کا علاقے میں سفر کرنے سے کے لیے 4-wheel drive گاڑی ہونی چاہیے۔ آپ کی جو نارمل کار ہے وہ اس علاقے میں سفر کے قابل نہیں ہوگی۔ اس میں بہت تنگ رستے ہیں جو کہ صرف 4-wheel drive کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، منڈی میں سب سے آخر میں صرف ایک ریسٹورنٹ ہے جہاں پہ صرف آپ کو چائے ملے گی، اور وہ چائے بھی خالص دودھ کی بنی ہوگی جس کو آپ پی کر انجوائے کریں گے۔ یہ بہت مزیدار چائے ہے جس کو ملائی ڈال کر آپ کو پلائی جائے گی۔ ناظرین، اس چائے کی خاص بات اس میں خالص دودھ کے ساتھ ملائی ڈال کر پلانے کا ان کا اپنا ہی مزہ ہے۔
ناظرین، اس علاقے میں آپ کا فیملی کے لیے ٹور زیادہ مناسب نہیں ہے، اس لیے اگر آپ مرد حضرات ہیں تو یہ ٹور علاقہ آپ کے لیے زیادہ مفید رہے گا، کیونکہ یہاں پر چل رہنے کے لیے، بیٹھنے کے لیے، کھانے پینے کے لیے جگہ میسر نہیں ہیں۔ ناظرین، منڈی میں کئی جگہوں پہ آپ کو آبشاریں ملیں گی، ان آبشاروں میں گاڑی نکالنا بھی بہت مسئلہ ہے، اس لیے فور ویل ڈرائیو ہی اس علاقے میں زیادہ کام کرتی ہے۔